اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی خواجہ اظہار الحسن کی سڑکوں پر نکل آئے ہیں. ارکان سندھ اسمبلی کے ہمراہ نارتھ کراچی، ناظم شورنگی اور شادمان ٹاؤن کا انہوں نے دورہ کیا. خواجہ اظہار الحسن نے کہا کہ بارش کے بعد کی صورتحال انتہائی خراب ہے. نالوں کی صفائی کے نام پر کروڑوں روپے جاری ہوئے لیکن کام کچھ نہ ہوا. وزیر اعلیٰ شہر کی صورتحال کا نوٹس لیں. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی خواجہ اظہار الحسن نے کہا کہ انتظامیہ اور بیوروکریسی گھروں میں بیٹھ کر دعوے کر رہی ہے. ¿Qué viene?